अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दस्तक। सियासत में कुर्बतें बढ़ने और ख़त्म होने का सिलसिला चलता रहता है और अब वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर और बानी पीटीआई के दरमियान भी कुर्बतों का सिलसिला कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। गो कि आज अडियाला जेल में अली अमीन गंडापुर की बानी पीटीआई से मुलाकात हुई, लेकिन ऐसा लग रहा है जैसे बानी पीटीआई का एतमाद अपने करीबी साथी वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर पर ख़त्म हो रहा है। इसीलिए उन्हें पार्टी की सूबाई सदारत से हटा दिया गया है और जुनैद अकबर खान को उनकी जगह नया सूबाई सदर तैनात कर दिया गया। और सबसे बढ़कर बानी पीटीआई का वो बयान बहुत मानी खेज है जिससे लगता है कि वो अली अमीन गंडापुर से मायूस हो चुके हैं। बानी पीटीआई का अपने बयान में कहना है कि पीटीआई में वही रहेगा जो आवाम के लिए सियासत करेगा। विकेट के दोनों तरफ खेलने वाले फारिग हो गए। अब विकेटों की दोनों जानिब खेलते हुए अब जो इल्ज़ाम लगता है वो अली अमीन गंडापुर पर है। वज़ीर आला केपी के ही थे जो बानी पीटीआई के लिए पसे पर्दा मामला तय करने की कोशिशें करते रहे। कभी वो जलसों और एहतजाज के दरमियान खुद साख्ता तौर पर गायब होकर ताकतवर हलकों से मेल मुलाकातें करते दिखाई दिए। वो तन्हाई में बानी पीटीआई से भी राजो न्याज की बातें करते रहे। यानी अली अमीन गंडापुर का शुमार बानी पीटीआई के अहम तरीन खिलाड़ियों में होता था, लेकिन अली अमीन गंडापुर के बैकडोर राब्तों के जरिए बानी पीटीआई को कोई खातिर खा रिलीफ नहीं मिल सका। 190 मिलियन पाउंड केस में उन्हें 14 साल की सजा हो चुकी है और अब भी इस केस में अहम शवाहिद सामने आ रहे हैं, जिससे ये तासुर उभर रहा है कि बानी पीटीआई का इस केस से बराह रास्त हाथ था। फिर इसी तरह इद्दत में निकाह का केस जिसमें बानी पीटीआई की सजा को एडिशनल सेशन जज ने बरी किया था, अब इस बरीयत को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है और आज इस केस की समाअत भी हुई। यानी बानी पीटीआई को न सिर्फ केसेस में सजा हो रही है बल्कि उनके केसेस भी मजीद बढ़ रहे हैं, जिससे ये साबित हो रहा है कि अली अमीन गंडापुर बानी पीटीआई को रिलीफ देने में नाकाम रहे। और शायद यही वजह है कि बानी पीटीआई ये समझते हैं कि अली अमीन गंडापुर दोहरी पॉलिसी पर चल रहे हैं। और अहम बात यह भी है कि पार्टी के अंदर भी अली अमीन गंडापुर को मुखालिफत का सामना रहा है। पहले बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर में इख्तलाफात सामने आए और अब भी यही कहा जा रहा है कि अली अमीन गंडापुर को पार्टी की सूबाई सदारत से हटाने में बुशरा बीबी ने कलीदी किरदार अदा किया है, क्योंकि बुशरा बीबी पार्टी में अपना नेटवर्क बनाना चाहती थी और अली अमीन गंडापुर अपना नेटवर्क बनाना चाहते थे। सिर्फ यही नहीं, पार्टी के अंदर से खैबर पख्तूनख्वा में बढ़ती करप्शन पर भी सवाल उठाए गए और अब वाकिफान हाल कहते हैं कि नाकिस कारकर्दगी की वजह से ही अली अमीन गंडापुर को सूबे की पार्टी सदारत से हटाया गया है और अब उनकी वजारत आला भी खतरे में पड़ सकती है। जुनैद अकबर कहते हैं कि पीटीआई मुतमईन होंगे तभी अली अमीन गंडापुर वजीर आला रह सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि बानी पीटीआई सूबे की कारकर्दगी पर मुतमईन नहीं है और वो कुछ देर अली अमीन गंडापुर की कारकर्दगी को देखकर ये फैसला कर सकते हैं कि वो सूबे के मजीद वजीर आला रहेंगे या नहीं। और अब अली अमीन गंडापुर को ओहदे से हटाए जाने की अंदरूनी कहानी भी सामने आ गई है, जिसके मुताबिक 3 माह से वकला बानी पीटीआई को अली अमीन के खिलाफ शिकायत कर रहे थे। ज़राए का कहना है कि जुनैद अकबर को पार्टी का सदर बनाने पर अली अमीन को एतमाद में नहीं लिया गया और बानी पीटीआई से आतिफ खान जुनैद अकबर की मुलाकात में भी अली अमीन के खिलाफ बातें हुई। ज़राए ने बताया कि मुलाकात में जुनैद अकबर और आतिफ खान की सूबे की गवर्नेंस पर भी बात हुई और मुलाकात में बानी पीटीआई ने अली अमीन गंडापुर पर सख्त नाराज़गी का इजहार किया, जबकि मुलाकात में पीटीआई की हालिया मुजाहिरों में अली अमीन के किरदार पर भी गुफ्तगू हुई। बहरहाल अब ये इतलात भी सामने आ रही है कि तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में बड़े पैमाने पर तब्दीलियों का इम्कान है। सूबाई सदारत में तब्दीली के बाद तंजीमी सतह पर भी तब्दीलियों का फैसला कर लिया गया है। पार्टी के सूबाई जनरल सेक्रेटरी भी तब्दीली का उस पर इम्कान है। आतिफ खान अरबाब शेर अली को भी अहम जिम्मेदारियां मिलेंगी, यानी वो ग्रुप जो अली अमीन गंडापुर के ज़ेर अताब रहा वो फिर से फ्रंट पर आ रहा है। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि अगस्त 2024 में खैबर पख्तूनख्वा काबीना से बरतरफ साबिक वजीर शकील खान के हक में बयान देने पर जुनैद अकबर को वजीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर ने फोकल पर्सन बराए अरकान कौमी असम्बली के ओहदे से हटा दिया था और अब जुनैद अकबर को न सिर्फ पार्टी ओहदा मिला है बल्कि वो चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी भी बन चुके हैं, जो ये जाहिर कर रहा है कि बानी पीटीआई जुनैद अकबर पर ज़्यादा भरोसा कर रहे हैं। और यही वजह है कि अब ये चहमगोइयाँ भी हो रही है कि वो आतिफ खान जो सियासी मंजरनामे से गायब हो गए थे, उनके वजीर आला केपी बनने के इम्कानात भी बढ़ गए हैं। अब फिलहाल तो अली अमीन गंडापुर के सितारे गर्दिश में और बानी पीटीआई बैकडोर राब्तों की नाकामी की वजह से उनसे मायूस नजर आ रहे हैं और इसी मायूसी में बानी पीटीआई ने हुकूमत से मुज़ाकरात करने से इनकार कर दिया है और अब कल मुज़ाकरात का चौथा दौर होना है, लेकिन पीटीआई ने यह वाज़ेह कर दिया है कि वो कल के नशिस्त का हिस्सा नहीं बनेगी। उमर अयूब कहते हैं कि 9 मई और 26 नवंबर कमीशन ना बनाने पर हमने मुज़ाकरात से बायकॉट किया, जनवरी को होने वाले मुज़ाकराती इजलास में शिरकत नहीं करेंगे। दूसरी जानिब हुकूमत भी तहरीक इंसाफ की मुज़ाकरात की मेज़ पर ना आने पर भी अपने इत्मीनान का इजहार कर रही है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं कि हमने पीटीआई का इंतज़ार छोड़ दिया है। इरफान सिद्दीकी की आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मुलाकात भी हुई है और उन्होंने मुज़ाकरात के चौथे दौर से मुतालिक वज़ीर आज़म को ब्रीफ भी किया है। अब वाकिफ़ान हाल कहते हैं कि हुकूमत ने पीटीआई के मुतालबात पर तहरीरी जवाब तैयार कर लिया और हुकूमत के ज़राए के बकौल पीटीआई मुज़ाकरात की मेज़ पर आएगी तो तहरीरी जवाब उनके हवाले कर दिया जाएगा। ज़राए का ये भी कहना है कि अगर जुडिशल कमीशन बनाया गया तो जज किसी की मर्जी के शामिल नहीं होंगे। तहरीक इंसाफ बातचीत में संजीदा है तो मुज़ाकरात की टेबल पर लौट आए।
جواب تیار کرنے کے لیے حکومتی ٹیم نے قانونی ماہرین سے طویل مشاورت بھی کی ہے اور اب دیکھنا یہ ہے کہ تحریک انصاف کل کی اس نشست میں شرکت کرتی ہے یا نہیں۔ فی الحال تحریک انصاف پس پردہ اور فرنٹ پر اب تک کوئی سیاسی کامیابی نہیں سمیٹ سکی ہے، لیکن تحریک انصاف یہ بیانیہ ضرور بنا رہی ہے کہ وہ کسی سے این آر او نہیں چاہتی، بلکہ تحریک انصاف یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ اس کو این آر او نہ لینے کی سزا دی جا رہی ہے۔ فیصل چودھری یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ کسی نے بانی پی ٹی آئی سے میری موجودگی میں کہا کہ اگر انہوں نے بنی تو بشریٰ بی بی کو سزا دے دی جائے گی اور الٹیمیٹلی بشریٰ بی بی کو سزا ہو۔ اب دوسری جانب تحریک انصاف نے بین الاقوامی رابطہ کاری کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ کمیٹی بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر تشکیل دی گئی اور سابق سیکرٹری اطلاعات پاکستان تحریک انصاف رؤف حسن کمیٹی کی صدارت کریں گے۔ کمیٹی میں سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف سلمان اکرم راجہ، ولید اقبال، سجاد برکی، ختیجہ شاہ اور علی اصغر خان بھی شامل ہیں۔ یہ کمیٹی دیگر ممالک کے ساتھ سفارتی تعلقات میں بہتری پیدا کرنے اور خطے میں بدلتی صورتحال کے مطابق خارجہ پالیسی میں پاکستان کی ترجیحات کو فروغ دینے سے متعلق سفارشات بھی مرتب کرے گی۔ یہ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کی کے پی فرنٹ پہ ہو رہی ہیں۔ بشریٰ بی بی کی گرفتاری کے بعد صورتحال یوں لگتا ہے کہ جیسے اب کے پی میں جو کنفیوژن ہے، بے چینی ہے، اضطراب، اس کے بادل چھٹ رہے ہیں اور الٹیمیٹلی کچھ مینڈیٹری چینجز تب بھی کی جا رہی ہیں جب بانی پی ٹی آئی کو یہ ریئلائز ہو رہا ہے یا کرایا جا رہا ہے کہ جو بیک ڈور رابطے ہیں وہ وہاں پر جو لوگ کردار ادا کر رہے ہیں وہ ڈبل گیم کھیل رہے ہیں، وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں، پارٹی کو تنظیمی سطح پر نقصان پہنچایا جا رہا ہے، آئسولیشن میں رکھا جا رہا ہے، جس سے پاکستان تحریک انصاف سے کے پی کی سطح کے اوپر بھی جو معاملات ہیں وہ چھن سکتے ہیں یا ہاتھ سے نکل سکتے ہیں۔ یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے جس کے بعد سوالات تو سر اٹھا رہے ہیں کہ کے پی میں کیا مزید تنظیمی سطح پر تبدیلیاں ہوں گی، اور تنظیمی سطح پر تبدیلیوں کے ساتھ ساتھ کیا جو وزارت اعلیٰ ہے وہ بھی تبدیل ہوگی، یعنی علی امین گنڈاپور کی نشست پر کوئی اور براجمان ہو جائے گا؟ کیا آج کی جو ملاقات علی امین گنڈاپور کی ہوئی ہے، کیا گنڈاپور صاحب عمران خان صاحب کو منانے میں کامیاب ہوئے ہوں گے یا ان کو کچھ کلیریفیکیشنز دی ہوں گی، وضاحتیں دی ہوں گی؟ اس حوالے سے بھی جو ہے وہ بہت ساری باتیں، کیونکہ ابھی کچھ ہی دیر پہلے علی امین گنڈاپور اڈیالہ جیل سے بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کر کے نکلے ہیں، جس کے بعد بہت ساری یقیناً سوالات جو ہے وہ جنم لے رہے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف اس کے اوپر بہتر کامنٹ کر سکتی ہے۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شوکت یوسفزئی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ السلام علیکم شوکت یوسفزئی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ سر سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ پارٹی صدارت سے علی امین گنڈاپور صاحب کو ہٹائے جانے کے بعد کیا کے پی میں تنظیمی سطح پر اور تبدیلیاں بھی متوقع ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ نہیں، ایسی تبدیلیاں مجھے نہیں نظر آ رہی جو جس سے یہ تاثر دیا جائے کہ جی ایک ٹیم چلی گئی دوسری ٹیم آ گئی۔ یہ ساری ایک ہی ٹیم ہے۔ ہو سکتا ہے جنید اکبر صاحب پریزیڈنٹ بن گئے، وہ اگر اپنے لیے کوئی ٹیم بنانا چاہیں تو میرے خیال سے ایک دو تین چار تبدیلیاں ہو سکتی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ پورے صوبے میں تنظیم سازی ہو اور پارٹی آرگنائز ہو، جو اختلافات ہو وہ ختم ہو۔ تو میرے خیال سے وہ تبدیلی نہیں ہے جو لوگ اشارہ کر رہے ہیں ہر وقت کہ جی ہو سکتا ہے کہ اب وزیر اعلیٰ کو بھی چینج کیا جائے۔ ایسی بات نہیں ہے، وزیر اعلیٰ پہ بالکل اعتماد کا اظہار ہے، عمران خان کا اعتماد ہے ان کو، اور جنید اکبر جو ہے وہ پیورلی پارٹی آرگنائز کرنے کے لیے اور پارٹی کو فعال کرنے کے لیے ان کو ذمہ داری دی گئی ہے، اور ایک ورکر ہے، اور امید تو یہی کی جا سکتی ہے کہ وہ پارٹی کو متحد کریں گے اور فعال کریں گے۔ نہیں دیکھیں نا یوسفزئی صاحب، ایک دھڑا تھا جو علی امین گنڈاپور صاحب کی پرفارمنس سے ناخوش تھا، اور پھر وکلاء ٹیم بھی جاتی تھی اور یہ لوگ بھی جاتے تھے، خان صاحب سے ملاقات کرتے تھے، جنید اکبر خان ہو، عاطف خان ہو، جو شکایات کا انبار بھی لے کر جاتے رہے علی امین گنڈاپور کے اگینسٹ، ایک پوری چارج شیٹ تھی۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ انہوں نے خان صاحب کو کنونس کیا اور خان صاحب کے کنونس ہونے کے بعد اتنی بڑی تبدیلی کی گئی کہ علی امین گنڈاپور پرفارم نہیں کر پا رہے، انڈر پرفارم کر رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں، جہاں تک پارٹی عہدے الگ کرنے کا تعلق ہے، اس میں تو کافی عرصے سے غور ہو رہا تھا اور یہی دیکھ رہا تھا کہ جی کس کو یہ ذمہ داری دی جائے۔ تو میرے خیال سے جو جنید اکبر کا نام آیا تو اس میں علی امین گنڈاپور کی مرضی بھی شامل ہے۔ تو یہ جو عہدے الگ کرنا ہے نا، یہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ علی امین گنڈاپور کہیں ناکام ہو گیا یا اس کے خلاف کوئی لابی کامیاب ہوئی، ایسی بات نہیں ہے۔ دیکھیں، پر جو ذاتی اختلافات ہوتے ہیں نا وہ تو ہر پارٹی میں ہوتے ہیں، وہ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ اب جو ہے نا پارٹی کے اندر بھی اختلافات شروع ہو جائیں۔ نہیں، لیکن تاثر ہے کہ خان صاحب شاید گنڈاپور صاحب سے ناخوش ہیں، یہ تاثر موجود ہے، یہ درست ہے؟ نہیں، میرے خیال سے ابھی بھی وہ خان صاحب سے انہوں نے طویل ملاقات کی اور ابھی نکلے ہیں، بڑے خوش ہو کر نکلے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ دیکھیں،
खान साहब को फिर इसकी जरूरत पड़ती है, अगर वो किसी से नाखुश है तो फिर फैसला करते हैं। आपको पता है फील्डिंग चेंज करने में वो टाइम नहीं लगाते हैं, तो ऐसी कोई बात नहीं है। अगर वो नाराजगी होती तो वो फैसले कर लेते, वो उनकी क्या मजबूरी है। यानी मुस्तकबिल करीब में वजारत आला तब्दील होने का कोई ऐसा चांस नहीं है आप देखते हैं? फिलहाल तो नहीं है, बाकी हालात का कुछ पता नहीं चलता है, लेकिन फिलहाल ऐसी कोई बात नहीं। ठीक। अच्छा यूसुफ साहब, कल मुज़ाकरात का चौथा दौर शुरू हो रहा है और हुकूमत तो इस हवाले से तैयार है, लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये हतमी फैसला है कि कल वो नहीं जाएंगे मुज़ाकरात में? देखिए, मुज़ाकरात में जाने का कोई तुक नहीं बनता है इस वक्त। तो मेरे ख्याल से सिर्फ वो इस इंतजार में है कि आ जाए और हम इनको रिटर्न जवाब दे दें कि जी हम जुडिशल कमीशन नहीं बना रहे। तो उस पर इतनी एक्सरसाइज करने की जरूरत ही नहीं है। बस आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली इरफान सिद्दीकी साहब और अनस सनाउल्लाह साहब ने, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से हमने अंदाजा लगा लिया कि जी आप नहीं तैयार हैं, ये आपके पास इख्तियार नहीं है। दोनों सूरतें हो सकती हैं। तो यूसुफ साहब, फिर उन मुलाकातों का क्या हुआ जो अली अमीन गंडापुर साहब कर रहे थे, जो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ के साथ भी थी, जो बैकडोर भी थी, जिसपे बैरिस्टर गौहर भी ऑन बोर्ड थे, उन मुलाकातों का फिर क्या हुआ? नहीं, वो मुलाकातें तो रूटीन की मुलाकातें, वो सिक्योरिटी के हवाले से हैं। सीएम है वो अली अमीन गंडापुर, वज़ीर आला है, उस वज़ीर आला की हैसियत से वो मिलते हैं। और बाकी आर्मी चीफ से तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के लोग मिले थे, उसमें हमारे बैरिस्टर गौहर साहब भी थे। तो आई डोंट थिंक इससे कोई ऐसा मतलब लिया जाए कि फ्यूचर के अंदर कोई नई तब्दीली बन रही है या कोई वो है, ऐसी कोई बात नहीं है। उनका प्योरली सिक्योरिटी मामला डिस्कस करने थे, उस पर मुशावरत हुई है। और चूंकि यहाँ पे दहशतगर्दी हो रही है, यहाँ पे दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में आर्मी का बहुत बड़ा रोल है, तो उस हवाले को हमारी नहीं, लेकिन क्या समझा जाए कि मुज़ाकरात हर सतह पर नाकाम हो गए? नहीं, लेकिन ये जो बैकडोर चैनल की बात की जाती है ना, ये तो ऐसे अफवाह घड़ी गई बातें हैं ना। जब ISPR की तरफ से भी आ गया, हमारी तरफ से भी आ गया कि जी हमने कोई ऐसी बात नहीं की है, ना ही कोई वो है, सिर्फ एक किस्म का एक राब्ता हुआ है। और राब्ता जो है वो किस हवाले से हुआ, वो भी आपको पता है, सिक्योरिटी हवाले से हुआ है। अब पीटीआई की वो लीडरशिप जो इंगेज कर रही थी हुकूमत के साथ भी या कहीं ताकतवर हलकों के साथ भी, वो खान साहब को रिलीफ दिलाने में कामयाब नहीं रही। अब जाहिर है उसमें फ्रंट लाइन पे अली अमीन गंडापुर साहब हैं और गंडापुर साहब मुज़ाकराती कमेटी में भी मौजूद थे, तो ये तासुर तो अपनी जगह पर बाहर के कायम है ना कि वो खान साहब को 190 मिलियन पाउंड केस हो या दीगर केसेस हो या कोई ब्रीदिंग स्पेस पीटीआई के लिए वो क्रिएट करने में या बेहतर कराने में नाकाम रहे। नहीं, देखिए, लेकिन अली अमीन गंडापुर एक सूबे के वज़ीर आला है, वो ऐसा तो नहीं कर सकते कि वो किसी के केसेस खत्म करा दे या किसी को रिलीफ दिला दे। आपको पता है वफाक में हमारी मुखालिफ हुकूमत बैठी है और अली अमीन गंडापुर के ऊपर कितने मुकदमात आए रोज उनके खिलाफ वो जारी हो जाते हैं, समन जारी हो जाते हैं, वारंट गिरफ्तारियां जारी हो जाती है। तो ये तो देखिए, उन अली अमीन गंडापुर अगर कोशिश कर रहा है तो वो सूबे के हवाले से कर रहा है और सूबे के मामलात को बेहतर करने के लिए कर रहा है। क्योंकि यहाँ पे ये तासुर देना कि जी वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिला हुआ है या ये गलत है। एस्टेब्लिशमेंट के साथ यहाँ पे हमारी बातचीत करना या उनसे राब्ते करना, ये हमारी भी मजबूरी है। क्योंकि सूबे की हुकूमत जब चलाते हैं आप, यहाँ पे अमन अमान की सूरत हाल का इशू आता है, दहशतगर्दी का इशू आता है, तो वो फिर रिलेटेड बन जाता है, रेलिवेंट बन जाता है हुकूमत और सिक्योरिटी इदारों के बीच में। तो इसलिए वो राब्ते होते हैं। फिलहाल तो वही राब्ते हैं, बैकडोर चैनल कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। जो भी मुज़ाकरात हुए वो यही हैं जो आपके सामने है। ठीक। लास्टली शौकत यूसुफ साहब, फैसल चौधरी साहब ने कहा कि बुशरा बीबी की गिरफ्तारी से मुतालिक पहले बता दिया गया था कि अगर मामला तय ना हुए तो बुशरा बीबी गिरफ्तार हो जाएंगी। तो क्या ये बात दुरुस्त है कि अल्टीमेटली मुज़ाकरात की नाकामी पर ही बुशरा बीबी की गिरफ्तारी हुई है? नहीं, मेरे ख्याल से तो देखे ना तो देखे, ये तो फिर वो वाली बात होगी कि हम NRO मांग रहे थे या फिर हुकूमत को इस तरह की बात कर रही थी। ऐसी कोई बात तो है ही नहीं। बुशरा बीबी तो पिछली दफा भी जब ये मौखर हुआ था, उस दफा भी वो अपने साथ सारे रेलिवेंट चीजें साथ लेकर गई थी। बिस्तर भी था, गर्म कपड़े भी थे। वो तो उस वक्त भी तैयार होकर गई थी कि मुझे गिरफ्तार करेंगे, और दफा भी वो तैयार होकर गई थी। तो मेरे ख्याल से ये सिर्फ हुकूमत की कोशिशें हैं कि डराए धमकाए, वो उससे तो चीजें आगे बढ़ चुकी हैं। अब डराने धमकाने के कोई तासुर नहीं है। बहुत शुक्रिया शौकत यूसुफ साहब आपके वक्त के लिए।
اب ایک طرف تحریک انصاف میں واضح صف بندی نظر آ رہی ہے تو وہیں نون لیگ میں بھی نواز شریف کی خاموشی پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ حکومت کی کارکردگی کو دیکھیں تو حکومت یہ دعویٰ کرتی ہے کہ وہ مہنگائی کو سنگل ڈیجٹ میں لے آئی ہے، وہ شرح سود 13 سے 12% پر لے آئی ہے، ملک کی معیشت بھی پہلے سے مستحکم ہو رہی ہے، بہتر ہو رہی ہے، حکومت بہتر پرفارم کر رہی ہے۔ حکومت کی کارکردگی وہ کہتے ہیں کہ تسلی بخش ہے، جس پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا، لیکن اس کے باوجود یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ نون لیگ کی وفاق اور پنجاب کی حکومت میں ایک فاصلہ ہے، ایک گیپ نظر آ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور وزیر اعظم شہباز شریف کے درمیان اختلافات کی گونج سنائی دیتی ہے، جبکہ نواز شریف شہباز شریف خود کو پنجاب تک محدود کیے ہوئے ہیں۔ نون لیگ نے اپنی طرز سیاست سے اپنے اتحادیوں کو بھی ناراض کیا ہوا ہے۔ اب ان وجوہات کی بنیاد پر پارٹی کے اندر تشویش کی لہر پائی جاتی ہے، جیسا کہ نواز شریف نے طویل عرصے سے پارٹی کا کوئی اجلاس نہیں بلایا، جس پر مسلم لیگ نون کے مرکزی سینئر نائب صدر سید شاہ محمد شاہ نے پارٹی کے صدر نواز شریف کو خط لکھ دیا ہے، مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ جب آپ صدر منتخب ہوئے، جب سے آپ صدر ہوئے اس کے بعد پارٹی کا کوئی اجلاس نہیں بلایا گیا، اور شاہ محمد شاہ نے کہا ہے کہ پارٹی میں بھی اسی طرح کام چلنا چاہیے، پارٹی بھی اداروں کے بغیر نہیں چل سکتی، اور پارٹی میں CEC مرکزی ورکنگ کمیٹی سمیت سب ادارے موجود ہیں، اس کے باوجود کسی بھی ادارے کا اجلاس بلانے کی ضرورت محسوس نہیں کی گئی۔ ملک کی تمام تر جمہوری جماعتیں اپنے اداروں کے اجلاس منعقد کرتی رہیں، ان حالات میں پارٹی اگر کوئی رہنمائی نہیں کرے گی تو کارکنان مایوسی کا شکار ہوں گے۔ خط میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ حکومت بھی پارٹی کی رہنمائی میں چلنی چاہیے، حکومت پارٹی کے ماتحت ہوتی ہے، مگر بدقسمتی سے اس وقت پارٹی نظر نہیں آ رہی، اور عملاً اس وقت ملک بیوروکریسی کے مرہون منت ہے۔ سید شاہ محمد شاہ نے کہا ہے کہ محمود خان اچکزئی اور اختر مینگل جیسے لوگ آپ سے ناراض ہیں، اس پر کوئی توجہ نہیں دی جا رہی ہے۔ مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر نے کہا کہ نہریں نکالنے پر سندھ کے عوام میں تشویش پائی جاتی ہے، اگر ہم ان مسائل سے لاتعلق رہیں گے تو ہم تاریخ کے مجرمان کے کٹہرے میں کھڑے ہوں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر یہ مان لیا جائے کہ پارٹی میں سب اچھا ہے اور نواز شریف کے پارٹی اجلاس نہ بلانے کے باوجود حکومت کی کارکردگی بہتر بھی جا رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ خط لکھنے والے سید شاہ محمد شاہ پارٹی میں اپنی توجہ اور اہمیت بڑھانے کے لیے خط لکھ رہے ہیں، کیونکہ وہ سندھ کے سینئر نائب صدر ہیں اور سندھ میں نون لیگ کا وجود نہ ہونے کے برابر ہے، جس پر ان کو تشویش ہے۔ اور یہ بات حقیقت ہے کہ صوبہ سندھ میں مسلم لیگ نون کی سیاسی سرگرمیاں مسلسل سکڑتی جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے علاقائی سطح پر بھی مسلم لیگ نون کے کارکنان اپنی قیادت سے مایوس دکھائی دیتے ہیں۔ بارکیف جو نقطہ انہوں نے اٹھایا ہے اس خط کے اندر اور جن ریزرویشنز کا اظہار کیا ہے، وہ بہرکیف اپنی جگہ پر بالکل درست ہیں کہ پارٹی میں اس طرح کا کوئی اجلاس نہیں بلایا جاتا اور پارٹی کی تنظیم جو ہے وہ سکڑتی جا رہی ہے یا کمزور پڑتی جا رہی ہے۔ اس وقت اختیار ولی خان صاحب پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما ہیں، انہوں نے ہمیں جوائن کیا، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم خان صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ سر، یہ خط کا جو متن میں نے ابھی آپ کے گوش گزار کیا، یہ یقیناً آپ کی نظروں سے گزرا ہوگا، پارٹی کے نائب صدر ہیں اور وہ ریزرویشنز شو کر رہے ہیں کہ پارٹی کا کوئی سینٹرل ورکنگ کمیٹی کا یا سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس نہیں بلایا گیا، خصوصاً اس وقت سے جب سے نواز شریف صاحب پارٹی صدارت کے عہدے پر براجمان ہوئے ہیں۔ تو ڈونٹ یو تھنک کہ یہ بات تو بالکل درست ہے جو وہ کر رہے ہیں، تو کیوں ایسا نہیں ہو رہا سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ ریحان۔ دیکھیں، ابھی تازہ الیکشن گزرا ہے، ابھی سال ہونے کو ہے، تو آپ کو پتا ہے کہ الیکشن گزرنے کے بعد پھر وہ جو سارا مومنٹم بنتا ہے وہ الیکشن کے لیے ہی بنتا ہے، جتنی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہ پارٹی کی الیکشن کے دن کے لیے ہی ہوتی ہیں۔ بجا فرمایا شاہ محمد شاہ صاحب نے جو خط لکھا ہے، میں نے وہ دیکھا ہے، پڑھا ہے، اور انہوں نے اس میں کوئی اس طرح کی بات اور تو کچھ نہیں لکھی، لیکن تنظیمی حوالے سے انہوں نے بات کی کہ پارٹی کی تنظیموں کو فعال کیا جائے۔ اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ پارٹی کی تنظیم سازی جو ہے تو وہ ایک لمبے عرصے سے، تقریباً میرے خیال میں 2017 کے بعد ہم نے ری آرگنائزیشن پراپرلی جو ہے وہ نہیں کی ہے۔ مسلم لیگ نون کو گراؤنڈ لیول پر، میں کہتا ہوں یونین کاؤنسل لیول پر اس کو منظم کرنے کا جو ہے میرے خیال میں یہ وقت کی بہت بڑی ضرورت بھی بن چکی ہے۔ مسلم لیگی کارکن بھی یہ مطالبہ کرتے رہتے ہیں، اور میرے خیال میں یہ بھی ہونا چاہیے کہ تمام جتنے صوبائی صدور ہیں، جتنے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہیں، ان سب سے ان کی رپورٹ بھی مانگنی چاہیے۔ اور مرکزی صدر اب الحمدللہ میاں نواز شریف صاحب واپس بن چکے ہیں اور انہوں نے پارٹی کی قیادت جی، لیکن ان کی خاموشی پر بھی سوالیہ نشان ہے۔ یہ سوال اٹھایا کہ وہ خاموش کیوں ہیں، وہ کیوں انٹروین نہیں کر رہے، وہ بات کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ ضرورت نہیں ہے ان کی جگہ بولنے کے لیے، ہم بیٹھے ہیں، ہم آپ کے سامنے ہیں۔
ہم بیٹھے ہیں, ان کے اسپوکس پرسن میرا ہیں, خیال ان ہے کے کارکن ہیں. کہ نواز شریف صاحب سے زیادہ سیزنڈ سینئر پولیٹیشین ہے کون؟ اور اس پراگندہ سیاسی ماحول کے اندر اگر کوئی واقعی کردار ادا کر سکتا ہے یا کسی کو کرنا چاہیے تو وہ خود میاں نواز شریف صاحب ہے, جن کی مرکز میں بھی حکومت ہے, جن کی پنجاب میں بھی حکومت ہے, جو بڑے ہیں اس وقت. اگر وہ خاموش رہیں گے تو بے چینی تو بڑھے گی سر. ریحان, ان کا آپ کو پتا ہے کہ نواز شریف صاحب منہ سے کم بولتے ہیں اور اپنے کام سے, اپنے کردار سے زیادہ بولتے ہیں. نواز شریف مطلب اگر آپ میرے خیال میں عمران خان کی ایک طرف کی تقریریں اٹھا لیں تو اتنی تقریریں جتنی انہوں نے یہ گزشتہ 1-2 سالوں میں کی ہیں, شاید اتنی تقریریں نواز شریف نے پوری زندگی میں نہ کی ہوں. لیکن اگر کام اٹھا لیں تو نواز شریف نے جتنا کام کیا میرے خیال میں پاکستان کے گزشتہ 30-35 سالوں میں میں تو ابھی کی بات کر رہا ہوں نا سر, کہ اس وقت جو سیاسی عدم استحکام ہے اس کو ختم کرنے میں میاں صاحب کا پریکٹیکلی کردار کیا ہے؟ ایون پنجاب اور وفاق کی حکومت کے مابین بہتر لائزن کریٹ کرنے میں میاں صاحب پریکٹیکلی کیا رول پلے کر رہے ہیں سر؟ یہ میاں نواز شریف کا کردار ہے کہ ایک وزیر اعظم آیا, 4.25 سال اس ملک پر حکومت کی اور اس نے اس ملک کو دیوالیہ پن تک پہنچا دیا تھا. اور نواز شریف 21 اکتوبر کو جب پاکستان آیا 2024 کو, الیکشن ہوئے 8 فروری کو, تو ان کے چھوٹے بھائی اور ان کے کارکن میاں شہباز شریف نے اس دیوالیہ پاکستان کو, جس طرح ابھی آپ فرما رہے تھے, کہ اس کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا اور یہاں پہ لا کے اپنے پیروں پہ کھڑا کر دیا کہ وہ مہنگائی جو آج سے 1 سال پہلے 36 اور 38% پہ لوگ باتیں کرتے تھے, وہ 4.1% پہ آ گئی ہے. آپ کے ایل سیز نہیں کھل رہے تھے. یہ اس کے اوپر ہم بالکل سیپریٹ بات کر سکتے ہیں, لیکن میرا سوال ہے سر سیاسی عدم استحکام پر, جو اس وقت پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اس کو ختم کرنے میں میاں صاحب سے زیادہ قداور شخصیت کون ہے سیاسی طور پر, تو وہ پریکٹیکلی کیا کردار ادا کر رہے ہیں؟ اگر آپ مجھے بولنے دیتے تو آپ کو آپ کے سارے سوالوں کا جواب مل جاتا. جی جی جی, میں وہی آپ کو بتانے گیا, لیکن تھوڑا سا گریجولی بتانا پڑتا ہے. تو آج آپ کے فارن ایکسچینج ریزرو جو ہیں وہ 12.5 ارب ڈالر سے اوپر چلے گئے ہیں. آپ کے جو انفلیشن ریٹ ہے وہ نیچے آ رہی ہے, جو آپ کا گروتھ ہے وہ اوپر جا رہا ہے. آپ کی اکانومی جو ہے اس کو بین الاقوامی مالیاتی ادارے اس کی تعریف کر رہے ہیں. اور دوسری بڑی بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف کی حکومت نے, ان کے کارکنوں کی حکومت نے اتنا کر دیا ہے کہ وہ عمران خان جو آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کے علاوہ کسی سے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھا, وہ آج سیاسی پارٹیوں کے ساتھ بیٹھے ہیں اور ان کے ساتھ بیٹھ گئے ہیں, جن کو وہ چور کہتے تھے, قاتل کہتے تھے, ڈاکو کہتے تھے. نہیں, لیکن اختیار ولی خان صاحب وہ تو نہیں بیٹھ رہے نا آپ کے ساتھ, وہ تو نہیں بیٹھ رہے. وہ کہتے ہیں آپ غیر سنجیدہ لوگ ہیں, مذاکرات کا چوتھا دور کل سے شروع ہو رہا ہے, لیکن وہ آنے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ہم آپ کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے کیونکہ آپ سنجیدہ ہی نہیں ہیں. سر نہ بیٹھے تو نہ بیٹھے, ہمیں اتنی کیا مسئلہ ہوا ہے؟ پرابلم تو ان کو ہے. مصیبت تو یہ ہے کہ وہ این آر او چاہتے ہیں لیکن وہ این آر او ان کو مل نہیں رہا. بھاگنا تو وہ چاہتے ہیں لیکن بھاگنے کا راستہ نہیں ہے, بھاگنے کا راستہ ان کو مل نہیں رہا. دوڑ وہ لگانا چاہتے ہیں, دوڑنے کے لیے ان کو کوئی راستہ نہیں دے رہے. اچھا, وہ چاہتے یہ ہیں کہ وہ ان کو این آر او بھی مل جائے, ان کی ڈیل بھی ہو جائے, لیکن باہر آ کے نا یہ سارے بٹن یہاں تک کھول کے بولے کہ دیکھو ڈٹ کے کھڑا تھا کپتان. ایسی کوئی صورتحال نہیں ہونی والی. اور نواز شریف کا ہی کردار تھا کہ میاں نواز شریف کی منظوری سے ہی ایک کمیٹی بنی تھی, اور میاں نواز شریف نے ہی کہا تھا کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھیں, بات کریں اور ان کو بھرپور ایک موقع فراہم کریں کہ اگر یہ سیاسی جماعت کی طرح بات کرنا, ڈائلاگ کرنا اور بیہیو کرنا اگر سیکھ لیں تو یہ ہماری بڑی کامیابی ہوگی. لیکن جہاں تک کچھ ایسی شرائط ہوتی ہیں لائک جوڈیشل کمیشن, تو میں آپ سے پہلے بھی ایک شو میں بات کر رہا تھا, اس میں جہانگیر جدون صاحب بھی موجود تھے جو ہمارے ملک کے بڑے معروف لائر ہیں. انہوں نے میری اس بات کے ساتھ اتفاق کیا کہ جہاں پر مقدمات بیفور دا کورٹ سب جوڈیس ہو جاتے ہیں وہاں پر کمیشن نہیں بنتے, یہ قانونی حکم ہے. اور یہ بات تحریک انصاف کے پڑھے لکھے وکلا کو بھی پتا ہے جو بار ایٹ لا کر کے آئے ہیں, لیکن وہ بولتے نہیں ہیں میڈیا پر آ کر. تو یہ منافقت کی انتہا ہے. تو میرے خیال میں وہ شرائط نہ رکھی جائیں جس پہ عمل نہ کیا جا سکتا ہو.
وہ مطالبات رکھیں جو ہمارے بس میں ہوں گے تو ہم اس کو صرف سنیں گے نہیں, ہم اس کو انشاءاللہ پورا بھی کریں گے. لیکن میاں نواز شریف صاحب کا جو کردار ہے وہ کبھی بھی, میں پھر کہتا ہوں کہ یہ تاریخ جو ہے یہ دونوں کو یاد رکھے گی کہ ایک وزیر اعظم تھا جس نے ملک کو دیوالیہ کر دیا تھا, جس کا نام عمران خان تھا, اور پھر اس کے بعد وزیر اعظم بنا میاں شہباز شریف جس نے اس ملک کو دیوالیہ پن سے بچا لیا تھا. تو اختیار ولی خان صاحب, what government has decided now کہ ایک پرچہ لکھ کے رکھا ہوا ہے, اگر وہ آتے ہیں تو وہ پرچہ تھما دیں گے جس پہ لکھا ہوا ہے absolutely not, یعنی ہم جوڈیشل کمیشن نہیں بنائیں گے, that's it. یہی بات ہے جو آج پریس کانفرنس میں بھی کی گئی, اس سے زیادہ کچھ نہیں. اور اگر وہ کہتے ہیں یہی بات سننے کے لیے ہمیں جانا ہے تو ایسے جانے سے بہتر ہے کہ ہم واک آؤٹ کرتے ہیں, بائیک آؤٹ کریں. ریحان دیکھیں وہ تو بدماشی والی باتیں ہیں نا, وہ تڑی والی باتیں ہیں. اگر وہ تڑی یاد دیتے ہیں تو دے دیں. سب سے پہلے تو وہ طے کر لیں کہ مطلب کون سپریم ہے. ان کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ اس ملک میں پارلیمنٹ سپریم ہے, یہ اس ملک میں جو سپریم کورٹ ہے وہ سپریم ادارہ ہے, یا کون یہاں پر سپریم ہے. تحریک انصاف سے اب جب بھی پوچھیں گے وہ آپ کو بولیں گے کہ اس ملک میں صرف ایک بروک بانڈ کی سپریم ہے, یا پھر شاید وہ سویا سپریم ہے. اس کے علاوہ ان کو کچھ نہیں سمجھ آتی کہ سپریم ہوتی کیا ہے. تو سب سے پہلے جو بات مجھے سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ اگر کمیشن نہیں بنتا تو کوئی کمیٹی بن سکتی ہے. ویسے اختیار ولی صاحب, سپریم تو ویسے کوئی بھی نہیں ہے, اللہ کی ذات سپریم ہے. اس کے علاوہ آپ سپریمیسی آف دا پارلیمنٹ کی بات کرتے ہیں, وہ بھی سپریم نہیں ہے سر. میں تو بیلیو کرتا ہوں کہ اللہ کی ذات کو تو خیر وہ تو چھوڑ دینا, وہ تو ہمارا ایمان ہے, وہ عقیدہ ہے. لیکن اگر اس ملک میں بات کریں اور آپ نظام کی بات کریں تو جس ادارے نے سارے اداروں کو جنم دیا ہے وہی سپریم ہوتا ہے. میں تو ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے یہ بات میری پلے بڑی آسانی سے سمجھ پڑتی ہے کہ جو سپریم کورٹ ہے وہ ہمارے دستور سے نکلا ہے, اور دستور بنایا ہے ہمارے پارلیمنٹ میں. فوج ہے, وابڈا ہے, گیس ہے, میڈیا ہے, جو بھی ہے, سارے ادارے نکلے ہیں اس کے پیٹ سے, اس کے بطن سے. تو اسی لیے میں پارلیمنٹ کو سپریم سمجھتا ہوں. وٹ ایور, ہر بندے کی اپنی رائے ہوتی ہے, بٹ آئی ایم ویری مچ کلیئر اباؤٹ اٹ. ٹھیک. تو ابھی اختیار ولی خان صاحب کیا آپ مستقبل دیکھ رہے ہیں, یعنی کل اگر پاکستان تحریک انصاف نہیں آتی ہے مذاکرات کے لیے جیسے انہوں نے کہہ دیا ہے, اعلان کر دیا ہے, تو پھر آپ ریڈی ہیں ایجیٹیشن کو فیس کرنے کے لیے؟ گرینڈ اپوزیشن کا جو الائنس بن رہا ہے, پھر جو انٹرنیشنل لیول کے اوپر انہوں نے ایک کمیٹی لائزن کے لیے بنا دی ہے, تو دین آر یو ریڈی ٹو فیس دا میوزک؟ یس, میوزک کیا, ہم تو پورا آرکیسٹرا سننے کے لیے تیار ہیں. ایسی کیا بات ہے, ہم تو عادی ہیں ان چیزوں کے ساتھ. ہم تو سارا کچھ یہ دیکھ چکے ہیں اور بڑی پریکٹس ہماری ہو گئی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ بھی آپ کو بتا دوں, میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ تحریک انصاف کو بھی مذاکرات میں سنجیدہ نہیں تھی. میں نے یہ بات پہلے کہہ دی تھی, اور آپ کے شو میں بھی میں نے کہا تھا کہ جو بندہ یا جو جماعت اس ملک میں اپنی سیاست کو بجھتی ہوئی آگ کو اس میں شعلہ بھڑکانے کے لیے, آپ کو 2-3 کارڈ ہیں آپ کی مارکیٹ میں اویلیبل رہتے ہیں. ایک مذہبی ٹچ, وہ عمران خان کھیل چکا ہے. ایک اینٹی امریکن ٹچ, وہ عمران خان بہت خوبصورتی سے سائفر نکال کے وہ کھیل گیا. اور پھر نعرے لگے تھے کیا ہم کوئی غلام ہیں, ایبسولوٹلی ناٹ, امریکی غلامی نامنظور, وغیرہ وغیرہ. اور تیسرا جو بڑا اہم ہے وہ ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ. اسٹیبلشمنٹ کے بطن سے پیدا ہونے والی جماعت نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ کارڈ کھیلا اور خوب کھیلا. اس کے علاوہ کوئی چوتھا کارڈ ہے نہیں. عمران خان کے ہاتھ جو ہے وہ خالی ہو چکے ہیں. وہ اب اس اپنی کلٹ فالوئنگ کو جس لیول پر یا جس نہج پر پہنچا چکے ہیں, سیاسی جماعتوں کے ساتھ جس کو وہ چور اور ڈاکو سمجھتے تھے ان کے ساتھ بیٹھ کر وہ اپنی فالوئنگ کے اس گراف کو مینٹین نہیں رکھتے. لاسٹلی اختیار ولی خان صاحب, مجھے ذرا ایک جملہ کہنے دیں, مجھے ذرا ایک جملہ کہنے دیں. وہ گراف ان کا ادھر مینٹین نہیں رہے گا, وہ نیچے آئے گا. سو they announced مذاکرات فار دا سیک آف مذاکرات ہوئے, رزلٹ نہیں نکلے گا, اینڈ ہی ول ڈیفینیٹلی obviously he'll go for another narrative, نیو نیریٹو. وہ نیا نیریٹو بنائیں گے اور اسی پہ وہ سیاست کریں گے. لیکن میرے خیال میں اب نہ بازار میں آڑتی وہ رہے, نہ خریدار وہ رہے, اور نہ بیچنے والے. سر ویری کوئکلی, میرے خیال میں ان کا سودا نہیں. ویری کوئکلی سر, جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے وہ انسٹیبلٹی اس کا مطلب برقرار رہے گی.
नहीं, ऐसा भी नहीं होगा। ना कोई एजिटेशन होगी, ना कोई सड़क पर आएगा। और वो लोग जो हमारे आजमाए हुए लोग हैं, उनके एहतजाज की कालों से हम बिल्कुल नहीं डरते, कोई भी नहीं डरते। और एक बात आपको फिर बता रहा हूँ, मौलाना साहब कभी भी इस एहतजाज में शामिल नहीं होंगे। बाकी का हमें पता है कि कौन कितना ठीक, कितने चिटांगे, हमें सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अदलिया में इस वक्त तकसीम जोर पकड़ रही है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात और इनके दायराकार पर बहस चल निकली है, और अब नौबत यहाँ तक आन पहुंची है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस मुख्तलिफ केसेस में खुद को बेंच अलग करते हुए भी नजर आ रहे हैं, जिससे ये तासुर उभर रहा है कि जज साहिबान ऐसे इख्तलाफात की वजह से ये सब कुछ कर रहे हैं। जैसा कि सुप्रीम कोर्ट की जज जस्टिस आयशा मलिक ने कस्टम्स एक्ट के सेक्शन 221A की आईनी हैसियत के बारे में केस सुनने से माजरत कर ली। जस्टिस आयशा मलिक का कहना है कि वो केस ना सुनने की अलग से वजूहात देंगी। इसी तरह एडिशनल रजिस्ट्रार की तौहीन अदालत कार्रवाई के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत के दौरान जस्टिस अतर मिनल्ला ने बेंच से अलग होने का इंदिया देते हुए बहुत कुछ कहा। और अदलिया में रंजिशें बढ़ रही हैं, और ख़ास तौर पर ये रंजिश एडिशनल रजिस्ट्रार तौहीन अदालत केस में देखने को मिली है, जिस पर आज अदालत ने अपना फैसला भी सुनाया है। और इस फैसले में भी जुडिशल और जजेस कमेटी को एक तरह से चार्जशीट किया गया है। और हाँ, बात यह है कि इन कमेटी में चीफ जस्टिस भी शामिल हैं। बहरहाल जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने फैसले में कहा है कि अदालत के सामने इब्तदाई तौर पर 2 सवालात थे। पहला सवाल ये था कि क्या कोई मुकदमा जिस पर जुज़वी समाअत हो चुकी है और बेंच से वापस लिया जा सकता है। अदालत इस नतीजे पर पहुंची कि ऐसा मुकदमा वापस या डीलिस्ट नहीं किया जा सकता। जस्टिस मंसूर ने फैसले में मजीद कहा कि दूसरा सवाल ये था कि क्या इंतजामी ऑर्डर से अदालती ऑर्डर को ख़त्म किया जा सकता है। अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि इंतजामी ऑर्डर से जुडिशल ऑर्डर को ख़त्म नहीं किया जा सकता। एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल ने जानबूझकर अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी नहीं की। ऐसा सबूत नहीं मिला जिससे ज़ाहिर हो कि एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल का मुकदमे से कोई ज़ाती मफाद है। एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल की जानिब से बदनीयती का सबूत नहीं मिला। एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल के खिलाफ तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस वापस लिया जाता है। अब जज साहिबान इस फैसले को लेकर भी उनमें तशवीश पाई जाती है। यही वजह है कि इस फैसले पर बात करते हुए जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने कहा कि जिस अंदाज में तौहीन अदालत का मुर्तकिब करार दिया गया, कमेटी इजलास में नहीं जाऊंगा। आज सुप्रीम कोर्ट के 6 रुकनी बेंच ने एडिशनल रजिस्ट्रार नज़र अब्बास को जारी शो कॉज नोटिस के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत की। और समाअत के दौरान 2 रुकनी बेंच की तौहीन अदालत फैसले का हवाला देते हुए जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि एक मसला है, ये फैसला हमारे सामने चैलेंज नहीं है। फैसले का जायज़ा तब ले सकते हैं जब चैलेंज हुआ हो। जस्टिस शाहिद वहीद ने कहा कि अगर फैसले पर सो मोटो लेना है तो इसका इख्तियार आईनी बेंच के पास है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा कि खुदा न खास्ता इस वक्त हम सब भी तौहीन अदालत तो नहीं कर रहे हैं। इस मौके पर जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने कहा कि अब ये फैसला अदालती प्रॉपर्टी है, ये एक बार सारे मामले को देख लेते हैं ताकि रोज़ का जो तमाशा लगा हुआ है ये ख़त्म हो। देख लेते हैं ये तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कैसे हुई, क्या कमेटियों के फैसले इस बेंच के सामने चैलेंज हुए थे। जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने कहा कि मैं रोज़ सुनता हूँ कि मफादात से टकराव का मामला है, इसलिए हम ना बैठे। आईनी बेंच में शामिल करके हमें कौन सी मराहत दी गई हैं। हम रोज़ाना 2-2 बेंच चला रहे हैं, 2 चीज़ों को पढ़ कर आते हैं, क्या ये मफादात से टकराव है। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि अगर आईनी बेंच में बैठना हमारा मफाद है तो फिर शामिल ना होने वाले मुतासरीन में आएंगे। मफादात से टकराव वाले और मुतासरीन दोनों फिर केस नहीं सुन सकते। ऐसी सूरत में फिर किसी हमसाया मुल्क के जजेस लाना पड़ेंगे। कोई मुझे बता दे हमें आईनी बेंच में बैठकर क्या फ़ायदा मिल रहा है। हमारा वाहिद मफाद आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना है। अब ये सब कुछ एक ऐसे मामले पे मौके पर डिस्कस हो रहा है जब 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ जो केस है, जो पटिशन्स है, वो भी आईनी बेंच के सामने लगी हुई हैं। और जाहिर है कि अब ये सारे का सारा मामला सियासी नौयत का भी है। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुँचे। आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह कल। अपना रखिए ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़।